अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। एक बड़ी परेशान कुन खबर है और ये परवेज़ इलाही साहब के हवाले से है। उनके हवाले से कहा जा रहा है कि जेल के अंदर बाथरूम में वो गिरे हैं और गिरने की वजह से उन्हें काफी चोटें आई हैं। लेकिन जो चोटें आई हैं वो कुछ और डिफाइन कर रही हैं। यानी उनकी 4 पसलियां टूट गई हैं, उनकी आंख के नीचे जख्म है, दायां कांधा उनका जख्मी है, सर पर चोट आई है। तो ये चोटें कुछ और डिफाइन कर रही हैं। ये तशद्दुद हुआ है या वाकईतन वो गिरे हैं, ये मामला आपके सामने रख देते हैं। लेकिन आज एक अहम तरीन मुलाकात हुई है जो सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा डिस्कस हो रही है, मीडिया में डिस्कस हो रही है। और ये मुलाकात हुई है, मीटिंग हुई है स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल की। एक फैसिलिटी जो पाकिस्तान की अस्करी क़यादत का ब्रांड चाइल्ड है, ये जो प्रोजेक्ट है। और ये बुनियादी तौर पर एक फैसिलिटेशन काउंसिल बनाई गई है कि अगर दुनिया भर से कोई पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्ट करना चाह रहा है तो उन्हें ना तो कोई ब्यूरोक्रेट उनके लिए हर्डल क्रिएट करे, ना कोई सियासी क़यादत उनके लिए हर्डल क्रिएट करे। एक फैसिलिटेशन काउंसिल के अंदर उन्हें तमाम तर फैसिलिटीज बुनियादी तौर पर दी जाएंगी। वेल डन, यानी एक बड़ा जबरदस्त प्रोजेक्ट है, इनिशिएटिव है इन्वेस्टमेंट लाने के लिए। लेकिन मसला एक है, जो सवाल सोशल मीडिया पर उठ रहे हैं या हमारे जहनों में भी आ रहे हैं, ये तस्वीर गौर से देखें। ये पाकिस्तान की तमाम तर सियासी क़यादत है, ये तमाम तर सियासी क़यादत है। और जब भी वहां से इशारा आया तो ये सारे जाकर वहां पर नहा धोकर तैयार होकर तेल लगाकर जाकर वहां पर बैठना चाहिए, जरूरी है। इसी तरह से मुल्क आगे बढ़ेगा। लेकिन मसला ये है कि ये चारों सीएम्स इस मुल्क के कर्ता धर्ता है, ये चारों सूबों की सबसे बड़ी अथॉरिटीज है। दरमियान में खड़ा शख्स पाकिस्तान का वजीर आजम है, जो हर चीज का जिम्मेदार है। इस मुल्क के अंदर हर चीज का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ ये वजीर आजम और ये 4 लोग हैं जो इस वक्त इस तस्वीर में खड़े हैं। जब भी मेरे और आपके हवाले से कोई भी मसला होता है, ये सारे एक साथ नहीं खड़े होते। ये एक साथ जुड़कर मेरे और आपके हवाले से कोई भी फैसिलिटी हमें नहीं देते, लेकिन कहीं और से इशारा आता तो ये सब ना धोकर जाकर पहुंच जाते। दिस इज हाउ, ये असल चेहरा है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का। और यहां पर सवालात उठते हैं कि अगर पुलिस का निजाम ठीक करना, जो पुलिस मुझे और आपको मारती है, हमारे घरों में रेड करती है, ये सारे मिलकर नहीं बैठेंगे। मुझे और आपको रोजगार देने का मामला हो, ये सारे मिलकर नहीं बैठते। हमारे लिए तालीम की कोई सहूलियत देनी हो, ये सारे मिलकर नहीं बैठते। पाकिस्तान की मईशत का कोई भी और मामला हो, ये सारे मिलकर नहीं बैठते जब तक कहीं से इशारा ना हो। और जब इशारा होता है तो ये जूते शूते पॉलिश करके, नहा धोकर, तेल लगाकर, कंघी फेर सही कंघी शंगी करके सारे वहां पर जाकर पेश हो जाते हैं और सारे वहां पर जाकर मुलाकात करते हैं। दिस इज हाउ ये मामला चलाते हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि ये जब भी कोई फैसिलिटी देने, जो अवाम के हवाले से कोई काम इन्होंने करना होता है, इन्होंने कोई लेजिस्लेशन करनी होती है, इन्होंने कोई कानून बनाने होते हैं, तो ये वहां पर हरी झंडी दिखा देते हैं। कोई कहता है मैं इससे बात नहीं करूंगा, कोई कहता है वज़ीर आला को गिरफ्तार कर लें, कोई कहता है खैबर पख्तूनख्वा में अली अमीन गंडापुर धमकियां देता है। अंदाजा लगा लें, मरीम नवाज शरीफ साहबा ने, इन्हीं की हुकूमत ने आज से 2-3 दिन पहले अली अमीन गंडापुर के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी निकलवाए, इस बात पर कि अली अमीन गंडापुर रूपोश है। यानी पंजाब पुलिस ने कहा कि जनाब अली अमीन गंडापुर रूपोश है और उनके नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी और अदालत ने जारी भी कर दिए, हालांकि वो पीएम हाउस के अंदर मौजूद है। वो ये मरीम साहबा के साथ 1-1.5 फुट के फासले के ऊपर मौजूद है। लेकिन जाहिर है 2 सूबों को टकराना था, क्योंकि हमारी जो गंदी पॉलिटिक्स है वो इसी तरह से चलती है। बात यहां पर खत्म नहीं होती, बल्कि इस मुलाकात के बाद, इस जबरदस्त तस्वीर के बाद भी मरियम साहबा के जो एक मालशिए हैं, जनाब ये है ना परवेज भट्ट साहबा, उन्होंने एक ट्वीट करके बाकायदा से मौक किया और तौहीन की अली अमीन गंडापुर की। अंदाजा लगा लें किस तरह से मामलात को चलाया जाता है और ये कौन लोग हैं जो पाकिस्तान की असेंबलीज में वहां पर जाकर पहुंचते हैं, जहां पर उन्होंने एक ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि जनाब किधर गड़ी अली अमीन गंडापुर की अकड़, किधर गया अली अमीन गंडापुर जो इससे पहले धमकियां देता था। और बल्कि एग्जैक्ट जो उनके अल्फाज है, ये ट्वीट उन्होंने डिलीट किया है, लेकिन सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रहा है। यहाँ पर भट्ट साहब ने लिखा कि गंडापुर की अकड़ कहां गई? ये बेशर्म आदमी जिनको पहले गालियां देता है, फिर उनसे फंड भी मांगता है। और फंड कौन से थे? जो खैबर पख्तूनख्वा के थे। फंड कौन से थे? जो सूबे के थे। और फंड सरकारी थे, यानी फंड शरीफ खानदान के नहीं थे। तो ये शरीफ खानदान से मांगना नहीं हुआ, बल्कि ये रियासत से, रियासत के जो पार्लियामेंट एक इदारा है, उस इदारे से मांगे गए थे। लेकिन इन्हें यह लगा, क्योंकि मरियम साहबा के इन्होंने जाहिर है टीसी करनी है इन सब ने मिलकर, तो टीसी करते हुए इन्होंने कहा कि जनाब ये बेशर्म आदमी फंड भी मांगता है। एक सूबे के सीएम को एक ऐसी खातून जो सिर्फ मरियम साहबा का ग्लास उठाकर आगे पीछे चलती हैं, वो ये कह रही हैं कि जनाब तू बेशर्म आदमी है और तू फंड मांगने के लिए आता है और धमकियां भी देता है। तारिक मतीन साहब लिखते हैं, नून लीग के दोस्त इस हकीकत को का इदराक कर ही नहीं सकते कि ये पैसे कौम के हैं, ये शरीफ बरादरान के नहीं है। यानी मरीम साहबा ने जिस तोड़े के ऊपर नवाज शरीफ साहब की तस्वीर लगवाई, वो पैसे मेरे और आपके थे। हमारी मर्जी के बगैर, इजाजत के बगैर उन्होंने तस्वीर लगवाई, क्योंकि सबको ये महसूस होता है कि शरीफ खानदान के या फिर किसी के बाप के पैसे हैं जो मेरे और आपके ऊपर खर्च किए जाते हैं। नादिर बलोच साहब लिखते हैं, मोहतरमा वो फंड्स भीख नहीं है जो नून लीग जाती उमरा के अकाउंट से देगी। जिस फंड का आप बातचीत कर रही हैं वो बकाया जाते हैं। एनएफसी अवार्ड के तहत तमाम सूबों को हक मिलता है, इसके मुताबिक दिया जाता है। और मरकज की हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा के हक के ऊपर बैठी हुई है, हक को दबाकर। लिहाजा चीजों को गड़बड़ ना करें और समझें कि ये खैबर पख्तूनख्वा के पैसे हैं। उसके बाद रोए मुख्तार अहमद साहब लिखते हैं, जाहिल कनीज, ये रियासत के फंड्स होते हैं जो इस्तेकाक की बुनियाद पर दिए जाते हैं। शरीफ खानदान अपनी जेब से नहीं देता, यानी शरीफ खानदान घर से लाकर नहीं देता,
یہ عوام کے فنڈ ہیں، یہ کے پی کے فنڈ ہیں، لہذا انہیں کو جانے ہیں. تو یہ جناب معاملہ ہے، لیکن سوالات ظاہر اپنی جگہ پر موجود ہیں کہ یہ جب میرے اور آپ کے مسائل ہوتے ہیں تو یہ سارے مل بیٹھ کر کیوں نہیں اس طرح سے تیار ہو کر مل بیٹھتے اور معاملات کو سارٹ آؤٹ کرتے. اس وقت یہ ہری جھنڈیاں ڈنڈیاں آگے پیچھے، کوئی ادھر جا رہا ہے کوئی ادھر جا رہا ہے، کسی کی میٹنگ آ گئی، کسی کا جہاز نہیں چلا، کسی کی گاڑی نہیں پہنچی، تو اس طرح کے معاملات کرتے ہیں. اور یہ بڑی بدقسمتی ہے. اس پاکستان کی پہچاننے کی ضرورت ہے، آپ کے رائٹس کیا ہیں، آپ کے حقوق کیا ہیں اور کس طرح سے وہ چلائے جاتے ہیں. اب جو معاملہ پرویز الہی صاحب کے حوالے سے ہے، یہ باقاعدہ سے ایک رپورٹ پیش کی گئی عدالت میں، اور یہ نعیم حیدر پنچودہ صاحب نے اس کے اوپر ٹویٹ بھی کیا، لکھا ہوا ہے کہ کیا پرویز الہی صاحب گرے ہیں یا پھر گرائے گئے ہیں یا پھر ان پر تشدد کیا گیا ہے. اب جو کہا جا رہا ہے کہ پرویز الہی صاحب اڈیالہ جیل کے اندر وہاں پر گرے ہیں، تو آپ دیکھیں کہ گرے ہیں، لیکن گرنے کے بعد جو چوٹیں آئی ہیں وہ چوٹیں بڑی خوفناک قسم کی. اڈیالہ جیل کے واش روم میں گرنے سے پرویز الہی کے 4 پسلیاں ٹوٹ گئی ہیں. سر پر بائیں طرف نیل کا نشان موجود ہے. ماتھے پر چوٹ آئی ہے، یعنی سر پر اور ماتھے پر ایک ٹائم میں نہیں آ سکتی. بائیں آنکھ کے قریب بائیں بازو پر چوٹ آئی ہے اور چھاتی کا دائنا حصہ سوجا ہوا ہے. اگر آپ اندازہ لگا لینا، اگر یہ بائیں بازو پر چوٹ آئی ہے اور بائیں آنکھ کے قریب چوٹ لگی ہوئی، یعنی آپ ایسے گرے ہیں اور بائیں آنکھ اور بائیں بازو پر چوٹ آئی ہے، تو اس کا مطلب آپ کی اس طرف کی پسلیاں ڈیمیج ہوئی ہیں. تو پھر یہ سمجھ سے باہر ہے کہ پھر جو ان کی چھاتی ہے، چھاتی کا جو دایاں حصہ ہے وہ کیسے سوجا ہوا ہے. چھاتی کا دایاں حصہ بتایا جا رہا ہے کہ سوجا ہوا ہے. بایاں گھٹنا بھی گرنے سے زخمی ہوا ہے. ڈاکٹرز کا پرویز الہی کو 2 ہفتے کے لیے آرام کا مشورہ. ابھی دوبارہ سے سن لیں. سر کی بائیں طرف نیل کا نشان موجود ہے، ماتھے پر چوٹ آئی ہے، 4 پسلیاں ٹوٹی ہیں، بائیں آنکھ کے قریب بایاں بازو پر چوٹ ہے، چھاتی کا دایاں حصہ سوجا ہوا ہے، بایاں گھٹنا بھی گرنے سے زخمی ہوا ہے. ڈاکٹرز کا پرویز الہی کو 2 ہفتے آرام کا مشورہ. اب یہ ظاہر ہے یہ بڑی تکلیف دہ ان کی فیملی کے لیے بھی ہے. پرویز الہی سینئر ترین پارلیمنٹرین ہے، سینئر ترین ہے، 90 سال سے تقریباً 90 سال تک ان کی عمر ہے، اور 10 سے 11 دفعہ ان کی ضمانت منظور ہوئی ہے. لیکن اس کے بعد دوبارہ سے پھر ان کے ساتھ وہی معاملہ شروع کیا جاتا ہے جہاں سے شروع ہوا تھا. ایک دفعہ تو جج صاحب نے خود اپنے عملے کو ہدایت جاری کی کہ جناب آپ جائیں اور پرویز الہی کو گھر چھوڑ کر آئیں، لیکن پھر بھی راستے سے انہیں اٹھایا گیا تھا اور ان کی رہائی ممکن نہیں ہو سکی، اور یہ بھی بڑی بدقسمتی ہے. اب ایک اور معاملہ ہے، اور عمران خان کے حوالے سے معاملہ ہے کہ عمران خان کی وکلا سے ملاقات نہیں کروائی جاتی. اس کے حوالے سے جو عدالت ہے ان کا اسلام آباد ہائی کورٹ کا تحریری فیصلہ آیا ہے، اور یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. تو عمران خان کی اب باقاعدہ سے وایا زوم یا پھر ٹیکنالوجی کے ذریعے جو ملاقات کا معاملہ ہے، زوم میٹنگ ہے، یہ بڑی انٹرسٹنگ ہوگی، چونکہ جو ہی میٹنگ ہوگی تو ظاہر پبلک میں آئے گی اور خان کو لوگ دیکھ سکیں گے. تو بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. عمران خان کی جیل میں وکلا سے ملاقات کی درخواست کا تحریری حکم نامہ جاری. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے تحریری حکم نامہ جاری کیا. سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو سابق چیئرمین پی ٹی آئی کی سیکیورٹی خدشات کے خاتمے تک آن لائن میٹنگ کا حکم عدالت نے جیل سپرنٹینڈنٹ سے کل 22 مارچ کو عمل درآمد رپورٹ طلب کر لی ہے. جیل حکام کے مطابق سیکیورٹی وجوہات کے باعث جیل ملاقاتوں پر پابندی عائد کی گئی تھی. حکم نامہ جیل میں آن لائن میٹنگ کی سہولت نہیں تو سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے معاون کو بندوبست کرنے دیا جائے، یعنی اگر سہولت موجود نہیں ہے تو بندوبست کرنا دیا جائے. آن لائن میٹنگ کی جگہ پر انٹرنیٹ تک رسائی مطلوبہ سپیڈ اور پرفارمنس سٹینڈرڈ کے مطابق ہونی چاہیے. ضرورت پڑنے پر متعلقہ ٹیلی کام کمپنی کو طلب کر کے بیان حلفی جمع کروانے کا حکم دیا جائے. ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے اعتراض اٹھایا کہ جیل رولز میں تو آن لائن میٹنگ کی اجازت نہیں ہے. ایڈوکیٹ جنرل کی دلیل میں وزن نہیں ہے، چونکہ جیل رولز 1978 میں ڈرافٹ کیے گئے ہیں اور 1978 میں تب آن لائن ویڈیو میٹنگ کی سہولت موجود نہیں تھی. یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ جو پاکستان کے اندر قوانین رائج ہیں یہ بھی 18ویں صدی کے ہیں، جن کے تحت پاکستان کو باقاعدہ سے یہ جو ایم پی او کے تحت لوگوں کو گرفتار کیا جاتا ہے، یہ تو انگریزوں کا کالا قانون ہے، یہ انگریز کرتا تھا جو اس ملک کے اندر کیا جا رہا ہے. آن لائن میٹنگ کی جگہ پر انٹرنیٹ تک رسائی ہونی چاہیے، اور اس کے بعد آن لائن میٹنگ کی ضرورت ہی پیش نہیں آئی کہ حکومت اس پر غور کرتی ہے. عدالت آن لائن میٹنگ کے ذریعے اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر عمل درآمد کیا جائے. ایڈوکیٹ جنرل نے کہا کہ آن لائن میٹنگ میں سیاسی گفتگو کی جائے گی. سوال یہ ہے کہ فزیکلی ملاقاتوں میں بھی سیاسی گفتگو ہی کی جاتی ہے. تحریری حکم نامہ یہ کلیئر کٹ جاری ہوا ہے، اور ساتھ ساتھ ایک پروپیگنڈا عمران خان کے حوالے سے کیا جا رہا ہے سوشل میڈیا پر، اور وہ پروپیگنڈا عمران خان کے کھانے کے حوالے سے ہے. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ایک اکاؤنٹ سے ٹویٹ آیا تھا کہ عمران خان پر روزانہ 1 کروڑ روپیہ خرچ ہوتا ہے، اور اب مزید اس کے اوپر ٹویٹ آ رہے ہیں، اور پاکستان کے بڑے جید صحافی اس کے اوپر ٹویٹ کر رہے ہیں، اور عمران خان کے کھانے کے اوپر، روٹی کے اوپر ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ماجد نظامی صاحب لکھتے ہیں، صحافی زاہد گشکوری صاحب کے مطابق جیل حکام نے 6 ماہ میں سابق وزیر اعظم عمران خان کی خوراک پر 35 لاکھ روپے خرچ کیے ہیں. اس سے پہلے جیل حکام سپریم کورٹ کو بتا چکے ہیں کہ عمران خان کو ہفتے میں 2 مرتبہ دیسی گھی اور 1 مرتبہ مٹن کا گوشت دیسی گھی میں پکا کر کھلانا پڑتا ہے. اب عدیل راجہ صاحب نے اس کے اوپر پوچھا ہے کہ 6 ماہ میں 35 لاکھ کا کھانا کوئی کیسے کھا سکتا ہے؟ اگر آپ دن میں 3 دفعہ بکرے ذبح کروائیں نا،
اور ہر بکرا آپ کا تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ 10,000 کا بھی ہو تب بھی یہ جا کر اتنی اماؤنٹ نہیں بنتی کہ صرف کھانے کے اوپر آپ کی اتنی اماؤنٹ لگے. اس کے اوپر ظاہر ہے فیصل فرید صاحب نے انہوں نے ٹویٹ بھی کیا. انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کو اس کے اوپر جواب دینا چاہیے اور بتانا چاہیے کہ جناب یہ عمران خان کے اپنے پیسے ہوتے ہیں. جو روٹی خان کھاتا ہے یہ ان کے اپنے پیسے ہوتے ہیں اور یہ باقاعدہ سے وہاں پر آپ کے پاس ایک رائٹ ہوتا ہے, ایک مینیول کے مطابق ہوتا ہے کہ اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو آپ اپنی مرضی کی چیز خرید بھی سکتے ہیں اور کھا بھی سکتے ہیں. لیکن اب مسئلہ اگر عمران خان کی روٹی تک پہنچ گیا ہے پھر چلا لو ملک. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.